السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، معزز محترم ناظرین و سامعین، آج کے درس کے لیے ایک سوال کا انتخاب کیا گیا ہے، اور وہ سوال یہ ہے کہ بارش ہونے کے بعد کون سی دعا پڑھیں؟ بارش نازل ہو جائے، چاہے رات میں یا دن میں یا دوپہر میں، جب بھی بارش ہو جائے تو بارش ہونے کے بعد ہمیں کون سی دعا پڑھنی چاہیے؟ تو اس سوال کے جواب میں عرض ہے کہ صحیح بخاری میں ایک روایت موجود ہے جس کے اندر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم دی ہے کہ جب بارش ہو جائے تو ہم یہ دعا پڑھیں، مطرنا بفضل اللہ ورحمتہ، اللہ رب العالمین کی رحمت اور اس کی فضل سے یہ بارش ہوئی ہے. یہاں پر جو بارش نازل کی گئی ہے وہ اللہ کی رحمت اور اس کے فضل سے نازل کی گئی ہے. تو یہ بات معلوم ہو گئی کہ جب بارش ہو جائے تو ہمیں یہ دعا پڑھنی چاہیے، مطرنا بفضل اللہ ورحمتہ، مطرنا بفضل اللہ ورحمتہ، ہم پر جو بھی بارش نازل ہوئی ہے یہ اللہ رب العالمین کے فضل اور اس کی رحمت سے نازل ہوئی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.